السلام علیکم دوستوں، امید کرتا ہوں میرے تمام دوست خیر و عافیت سے ہوں گے۔ محمد یوسف بات کروں بسم اللہ گوٹ فارم ڈیرہ غازی خان سے۔ سب سے پہلے میں اپنے بھائیوں کا، دوستوں کا دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں جو میرے دوست، میرے بھائی میری ویڈیو دلچسپی سے دیکھتے ہیں۔ تمام اپنے بھائیوں کا دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ گزارش ہے میرے بھائی، آپ نے ویڈیو اور شروع سے رکھنا، آپ نے اینڈ تک آپ نے کمپلیٹ آپ نے دیکھنی ہوگی، کیونکہ آج میں جو آپ کے اسپیشل اور 2023 کی قربانی کے لیے پرنٹ والے میں نا آپ کو بکرے آپ کو دکھا رہا ہوں، بہت ہی لاجواب کوالٹی کا ہے، کیونکہ ریٹ بھی آپ کو انتہائی مناسب آج آپ کو ملنے والا ہے، چیز بھی میں آج میں آپ کو صاف ستھری الحمدللہ آپ کو چیز دینے والا ہوں۔ اگر آپ نے میرا یوٹیوب چینل بسم اللہ گوٹ فارم چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا، آپ دوستوں کو گزارش کرتا ہوں میرے بھائی آپ میرا چینل سبسکرائب کریں، ساتھ ہی گھنٹی کے نشان کو پریس کر کے آل پہ کر لیں تاکہ ایسی مزیدار ویڈیو میں اپنے دوستوں کو، بھائیوں کو دلچسپی سے دکھاتا رہو۔ سب سے پہلے میرے بھائی میں آپ کو بتاتا ہوں، ٹوٹل جو بکریوں کی لاٹ الحمدللہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ ایک درجن بکروں کی لاٹ ہے۔ ویسے میں الحمدللہ آپ کو بڑی بھی لاٹیں دکھاتا ہوں، ہر طرح کی الحمدللہ لاٹیں آپ کو دکھاتا ہوں۔ آج میں نا آپ کو بہت اسپیشل لاجواب کوالٹی کے الحمدللہ بکرے میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ جو میرا دوست اور یہ بکرے خریدنا چاہتا ہے، کل یا پرسوں والے دن آپ ڈیرہ غازی خان بسم اللہ گوٹ فارم پر آپ آ جائیں، اس لاٹ کے مالک بن جائیں۔ لیکن ریٹ بھی میرے پاس بہت ہی کم ہے، لیکن چیز بھی صاف ستھرا ڈبل اڈی میں الحمدللہ میں آپ کو بکرے آپ کو دکھا رہا ہوں۔ اس میں میرے دوست میں کم از کم 4 سے 5 نسلیں میں اس میں میکس کی ہوئی ہیں، کیونکہ میرے بھائی اگر آپ کے پاس اس طرح کے بکرے ہو نا، جو بھی آپ کے پاس کسٹمر ہے آپ کے پاس اسی طرح کا بکرا ہونا چاہیے۔ لیکن یہ کیونکہ میرے بھائی میں آپ کو یہ بھی بتاؤں، یہ بکرے نا ہاٹ ہوتے ہیں، جو پرنٹ والے بکرے ہوتے ہیں پاکستان، ان کو کسی بھی جگہ پہ رکھنا چاہتے ہیں آپ بے فکر ہو کے آپ ایزی طور آپ ان کو پال سکتے ہیں، کیونکہ ان کا وزن اور ویٹ بھی زیادہ ہوتا ہے لیکن ان کی پرائس بھی بہت ہی کم ہے۔ میرے بھائی میں آپ کو دینے والا ہوں ابھی تمام کے تمام جو منہ سے کھیرے ہیں، اس میں کوئی 2 دان 4 دان نہیں ہے۔ 2023 کی قربانی کے لیے ہیں میرے بھائی، اور ان کی ایج میں آپ کو بتا دوں، ان کی ایج جو ہے میرے بھائی 8 مہینے اور 8.5-9 مہینے ان کی ایج ہے میرے بھائی۔ آپ کے سامنے ایکٹیو ہیں ڈبل اڈی میں الحمدللہ، اور آپ خریدنا چاہتے ہیں کل یا پرسوں والے دن آپ میرے پاس آ جائیں میرے بھائی، آپ کو ایسے مناسب پرائس میں آپ کو دینا ہوں، جب آپ ان کا ریٹ آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ آپ پوری کی پوری لاٹ اٹھا لیں گے۔ آل پورے پاکستان میں کارگو بھی کرتا ہوں، اگر آنا چاہتے ہیں اچھی بات ہے، خود بھی آپ آ سکتے ہیں۔ اگر اس سے زیادہ بھی آپ کو بکرے میرے بھائی چاہیے آپ کو زیادہ بھی مل جائیں گے۔ یہ ان دوستوں کے لیے، میرے دوست کافی کہتے ہیں یار یہ سبھی ہمیں چھوٹی لاٹ ہمیں بنا کے دکھائیں، آج میرے دوست میں نے آپ کو الحمدللہ چھوٹی لاٹ میں نے آپ کو بنا کے دکھائی ہے، انشاءاللہ یہ بکرے آپ کو بہت ہی پسند دیں گے۔ دیکھیں میرے بھائی آپ، چیزیں میرے بھائی آپ کے سامنے ہیں، بات میرے بھائی چھوٹے بڑے کی نہیں ہوتی، بات ایک نسل کی ہوتی ہے۔ کوالٹی والے الحمدللہ آپ کو بکرے آپ کو دکھا رہا ہوں۔ لوکیشن ڈیرہ غازی خان جمپ روڈ پولشیرا بسم اللہ گوٹ فارم، یہ لوکیشن ہے، اوپر میرے نمبر موجود ہے، آپ ان نمبر پر کال اور واٹس اپ کر کے ہمارے بسم اللہ گوٹ فارم کا وزٹ کر دیتے ہیں۔ اگر ویسے کل میرے بھائی آپ کارگو بھی کروانا چاہتے ہیں، آپ کہتے ہیں یار یوسف بھائی ہم کسی بھی مصروفیت کی وجہ سے ہم نہیں بھی آ سکتے آپ کے پاس، ہم کارگو کر دیں، آپ میرے بھائی کارگو بھی کروں گا زیادہ بہتری، میں بار بار کو ریکویسٹ کرتا ہوں اپنے بھائیوں کو خود آ جائیں، آپ دیکھ بھال کے چیز لے کے جائیں، عیب نقص پا کے کوئی بھی اس میں جانور الحمدللہ عیب نقص والا نہیں ہے، ہر بکرا الحمدللہ اس میں آپ کو ایک سے بڑھ کر ایک آپ کو الحمدللہ دکھا رہا ہوں۔ باقی چلتے پھرتے بکرے میرے بھائی آپ کو دکھا رہا ہوں، بھوکے جانور کی ویڈیو بنا کے دکھا رہا ہوں، اس کا مقصد کیا ہوتا ہے، اس میں جانور جو ہے نا صحیح طرح سے کمفارم اور نظر آ جاتا ہے۔ اگر ویسے کل آپ کو گھر کے لیے 1 یا 2 یا 4 5 بکرے چاہیے نا، وہ بھی آپ کو مل جائیں گے۔ اگر میرے بھائی یہی بکرا آپ پالنا چاہتے ہیں 2023 کی قربانی کے لیے نا، میرے بھائی اچھا خاصا الحمدللہ یہ وزن اور ویٹ کرتے ہیں، اگر یہ ایسا بکرا آپ ہم سے بھی لینا ہے قربانی پہ نا، ہم ان کو دیتے ہیں 80,000 90,000 لاکھ روپے کا یہ سیل ہوتا ہے، ہم بھی ایسا دیتے ہیں قربانی پہ، وہی بہتر میرے، ابھی آپ تھوڑی سیوا کریں، ابھی تھوڑی خدمت کریں، خود ہی فائدہ اٹھائیں۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ مکھی چینی بھی بکرے میں الحمدللہ اس میں چھوڑے ہوئے ہیں، اور اس میں شیرا پرنٹ بھی ہے، ابلک بھی ہے، اس میں مختلف الحمدللہ اس میں نسلیں چھوڑے ہوئے ہیں۔ باقی نسلیں آپ کے سامنے ایک سے بڑھ کر لاجواب کوالٹی کے، بہت ہی جلد آپ رابطہ کریں، اس لاٹ کے مالک بن جائیں میرے میں۔ اور یہ بکرے جو ہے نا میرے بھائی ابھی یہ آنڈو ہیں، خسی نہیں ہیں، یہ ابھی آنڈو بکرے ہیں ماشاء اللہ۔ چیزیں میرے بھائی آپ دیکھیں، کوئی بھی اس میں ہلکا اور ماڑا بکرا نہیں ہے، دیکھیں نپوا کے آپ کو دکھوا رہا ہوں اپنے بھائیوں کو دوستوں کو، اگر اس میں 1 یا 2 چاہیے وہ بھی آپ کو مل جائیں گے۔ لاٹ کر لیں چور یار چور، اگر میرے بھائی آپ لاٹ کے لینا چاہتے ہیں لاٹ کا میں آپ کو 1 ریٹ دوں گا، اگر کہتے ہیں یار یوسف بھائی ہمیں 1 یا 2 چاہیے پھر ان کا ریٹ پھر اسی کے مطابق ہی ہوگا میرے بھائی۔ باقی یہ دیکھیں ماشاء اللہ، اور چیزیں میرے بھائی آپ کے سامنے ہر بکرا الحمدللہ ایک سے بڑھ کر ڈبل اڈی میں، جتنا جلدی کال کریں گے میرے بھائی اتنا آپ کو فائدہ ہوگا، کہیں یار یوسف بھائی ہم اسی لاٹ کے لیے آئے تھے، اب وہ لاٹ اگر سیل بھی ہو جاتے میرے بھائی آپ پہلے رابطہ کریں گے، آپ اس لاٹ کا مالک بن جائے، آپ اگر لیٹ کے ہوتے ہو جاتے ہیں آپ کہتے ہیں یار ہم کل یا پرسوں جائیں گے نا،
پھر میرا بھائی یہ لاٹ کیونکہ الحمدللہ آپ دوستوں کے سپورٹ ہے الحمدللہ ہر روز کے مہمان آ رہے ہیں پھر یہ سیل ہو جاتے ہیں پھر آپ کہتے ہیں اسی لاٹ کے لیے ہمیں جائے تھے یہ لاٹ ہمیں چاہیے اگر اس لاٹ کو رکوانا چاہتے ہیں آپ یہ ٹوکن اور بیان لگوا کے آپ اس لاٹ کو رکوا بھی سکتے ہیں اور میرے بھائی میں آپ کو پوری لاٹ کا آپ جو ریٹ دینے والا ہوں میرے بھائی پوری لاٹ اگر آپ دیں گے تو اور لاٹ مل گیا آپ کو میرے بھائی صرف آپ کو 25,000 کے حساب سے یہ دیکھیں ماشاء اللہ پوری لاٹ میرے بھائی آپ کو 25,000 کے حساب سے پورا نیٹ پورا میڈیا گھوم لیں آپ کو ایسا رچ کوئی بھی پرنٹ والے بکرے آپ کو کوئی بھی نہیں دے گا اگر گوشت کے حساب سے لگے نا پھر بھی زیادہ رچ ان کا بنتا ہے کیونکہ میرے بھائی الحمدللہ وراثت سے کام کریں اس وجہ سے آپ کو سستے مناسب ریٹ دیتا ہوں ویسے پاکستان کے جتنے بھی گوٹ فارم ہیں میں 3-4,000 بکرا اور بکری اور سستی آپ کو یہاں سے ملے گی اور ٹھیک ہے میرے دوست میں نے سارا سین میں نے آپ کو بتا دیا اگر آپ نے میرا یوٹیوب چینل بسم اللہ کو فارم چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا آپ دوستوں کو گزارش کرتے ہیں میرے بھائی آپ میرا چینل سبسکرائب کریں ساتھ ہی گھنٹے سے پریس کر کے آل پہ کر لیتے ہیں مزیدار ویڈیو میں اپنے بھائیوں کو دوستوں کو دلچسپی سے دکھاتا ہوں ٹھیک ہے میرے بھائی ہمیں دیکھیے اجازت نیکسٹ ویڈیو میں اپنے بھائیوں کو ملیں گے